अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। आज 3 सितंबर बरोज बुध। आज 3 सितंबर का दिन जी खबरों से भरा हुआ है। एक तरफ तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तमाशा लगा हुआ है, बल्कि मैच पड़ा हुआ है। एक तरफ है एक कलील तादाद, दूसरी तरफ है कसीर तादाद। यानी कलील है तो कम मगर बहादुर है, दलेर है, और जो ज्यादा है तादाद के अंदर मंजूरे नजर भी हैं, दस्ते शफकत भी है। उसके बावजूद सहमे हुए हैं कि वो बहादुर जजों का, दलेर जजों का सामना कैसे करेंगे। क्योंकि फुल कोर्ट मीटिंग जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो अगले आधे घंटे 1 घंटे के अंदर मीटिंग शुरू होने जा रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। लेकिन उस मीटिंग से पहले 2 खत आ चुके हैं, एक दलेर जज जस्टिस बाबर सत्तार का, दूसरा जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान का। और उस खत ने बड़ा वाज़ेह बता दिया है कि आज की फुल कोर्ट के अंदर होने क्या जा रहा है। अभी तो जराए ये बता रहे हैं हो सकता है फुल कोर्ट की नौबत ही ना आए, पहले ही जजेस उठकर चले जाएं, पहले ही कहें कि भाई आप जाने और आपका काम जाने, सारी कमेटियों में आप हैं, सारे फैसले आप करते हैं, जिससे चाहते हैं बेंच आप छीन लेते हैं। लिहाजा जब आप किंग बने हुए, वो जो रात को बाबर सत्तार साहब ने कहा था कि आप किंग है, किंग, आप जज नहीं है, जज हो तो वो अपने इख्तियारात का इस्तेमाल इस तरह से ना करे। तो लिहाजा आज तमाशा लगने जा रहा है। इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। अलीमा खान के बेटे के हवाले से बड़ी खबर है। इमरान खान अडियाला जेल। एक तो रात को खबर आई ना कि वो खान बैरूने मुल्क, इलाज मलाज, वो क्या मामला है। अली अमीन गंडापुर की दुर्गत कैसे बनी है और गंडापुर के फारिग होने, यानी गंडापुर को हटा दिए जाने के हवाले से 2 दिन पहले मैंने वीलॉग किया था। मैंने कहा था खान ने सोच लिया हुआ है कि गंडापुर को फारिग कर देना है और किसी भी मुनासिब वक्त पर इसका ऐलान हो सकता है। और गंडापुर इस वक्त सर पांव मार रहा है। इस हवाले से भी दावे, और इस्लामाबाद में एक बड़े इस्तीफे की, ये मामूली नहीं, बड़ा इस्तीफा हुकूमत से इस्तीफे की गूंज है। इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये बार बार इसलिए कहा जाता है हर वीलॉग के अंदर क्योंकि ये नया यूट्यूब चैनल है। तो ये नया यूट्यूब चैनल इसलिए कहा जाता है कि इसको सपोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपना ओपिनियन, अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले अलीमा खान के 2 बेटे, बड़ा बेटा शारेज खान, छोटा शेरशाह खान, दोनों को गिरफ्तार किया गया। 8 रोज का जिस्मानी रिमांड, 5 रोज का जिस्मानी रिमांड, उसके बाद दोनों को जुडिशियल कर दिया गया। छोटे बेटे शेरशाह खान को 2 दफा जुडिशियल करने के बाद एटीसी जज मंजर अली गिल की अदालत में पेश किया जा चुका है। कल भी किया गया था, लेकिन जज मंजर अली गिल के सामने जब प्रोसिक्यूशन आई, उन्होंने कहा हम तो रिकॉर्ड नहीं लाए। इससे पहले उन्होंने कहा हम तो रिकॉर्ड नहीं लाए। भाई साहब ने कहा कोई बात नहीं प्यारे बच्चों, मैं हूं ना, कोई बात नहीं, रिकॉर्ड नहीं लाए, कल आ जाएगा। मसले निकाले, कोई प्रॉब्लम है, परेशानी किस बात की है, मेरे होते हुए परेशान, कोई बात नहीं, फिर ले आएगा, ठीक है 4 को, यानी कल वो शेरशाह। लेकिन शारेज खान, अब शारेज खान का जो केस है ना वो बड़ा सिंपल है। बंदा जिस केस में डाला वो उधर था ही नहीं, वो बल्कि पूरा 1 हफ्ता चतराल के अंदर सबूत मौजूद है, गवाहान मौजूद है, लोकेशन मौजूद है, तस्वीरें मौजूद है। उसके बावजूद केस डिस्चार्ज करने के बजाय वो प्रोसिक्यूटर ने कहा वो जी मैंने सबूत वेरीफाई नहीं किए, जेल भेज दिया। आज उनकी जमानत का केस लगा, जज मंजर अली गिल, वही एटीसी लाहौर, पेश किया गया। इस वक्त खबर यह है जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं कि फैसला महफूज हो चुका है। 99% चांसेस हैं, चांसेस नहीं बल्कि जो सूरत हाल है, क्योंकि सबूत है कोई नहीं, फैसला महफूज हो गया है। और रिकॉर्ड भी, बड़ी बात यह कि रिकॉर्ड भी पेश हो गया है। यानी अगर यहां पर डिलेइंग टैक्टिक्स होता, कुछ होता शारेज खान के मामले में, तो कहा जाता है उनका भी रिकॉर्ड पेश नहीं हुआ, तो रिकॉर्ड पेश कर दिया गया है, फैसला महफूज हो गया है। कोर्ट रिपोर्टर ये कह रहे हैं कि 99% हो सकता है जब मैं आप वीडियो देख रही हूं ना ये वाली, तो फैसला आ जाए कि अलीमा खान के बेटे शारेज खान की जमानत मंजूर हो गई है, उन्हें रिहा करने का हुक्म दे दिया गया। तो ये हो सकता है। दूसरी तरफ कल मैं सारा दिन अडियाला जेल ही मौजूद था। अडियाला में वहां पे देखा कौन कौन सा रहनुमा पहुंचा, कोई इक्का दुक्का, शायद खटक साहब थे, आदल बाजई साहब मुझे वहां पे नजर आए, कोट अद्दू से एक पीटीआई के एमएनए हैं, शबीर कुरैशी गालिबन उनका नाम है, वो वहां पे नजर आए, नई पंजोथा नजर आए, कुछ दीगर, यानी बहुत कम कलील तादाद के अंदर रहनुमा और वर्कर का यही मुतालबा था कि भाई हम आ जाते, ये क्यों नहीं आते,
ہم نے تو مارے کھائیں گے نا. ہمیں خان کے ساتھ چل کے مار کے علاوہ کچھ ملا ہے؟ نہیں. اور یہ جو ساری باقی ہے پارلیمنٹ کے اندر، ان کو کیا ملا ہے؟ لاکھوں کی تنخواہیں، کمیٹیاں، پروٹوکول، مراد، عزت، پاسپورٹ، سفر بیرون ملک. ہمیں تو کچھ نہیں ملا نا. ہم آ جاتے ہیں نا، ہم یہ کیوں نہیں آتے؟ تو اب دو لوگوں کی، کل میں نے آپ کو رات کو بتایا تھا، دو لوگوں کی ملاقات کروائی گئی اور بیرسٹر گوہر کا رنگ اترا ہوا تھا. وہ جو رنگ اترا ہوا تھا نا، اس کی وجہ، ایک تو خان نے کہا نا استعفے، دو استعفے، مراد بھی واپس کرو، گاڑیاں بھی واپس کرو. دوسری وجہ جو یہ سامنے آئی ہے، گئے تھے بیرسٹر گوہر عمران خان کو منانے کے لیے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو اس مہینے خان نے جلسے کا اعلان کر رکھا ہے وہ ملتوی کیا جائے. ایک تو اسٹیبلشمنٹ پورا منا جائے گی، ایک تو وہ، دوسرا سیلاب آیا ہوا ہے نا. مان لے بھی، پلیز بات مان لے، ملتوی کر دیں. بڑا پریشر ہے. جلسوں سے کیا ملے گا، ریلیوں سے کیا ملے گا؟ بات چیت کرتے ہیں نا. اور میاں صاحب چاہتے ہیں کہ عمران خان باہر چلے جائیں، کیونکہ میاں نواز شریف یہ سمجھتے ہیں میں ختم ہوا ہوں باہر جا کے. لوگوں نے مجھے بگوڑا کہا، لوگوں نے مجھے طرح طرح کے تانے دیے، میں پھر مشکوک طریقے سے واپس آیا، میں ختم ہو گیا، میں یاسمین راشد سے الیکشن ہار گیا، لاہور سے ہار گیا. تو وہ عمران خان کا بھی پلڑا برابر ہو، کہا دے عمران خان بھی ڈیل کر کے باہر چلا گیا، بگوڑا کتنا ٹکر کے لو. ایک تو وہ. اب عمران خان نہیں مانا. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو لے کر گئے تھے بیرسٹر گوہر کہ جلسہ نہ کیے جائے، خان کا جلسہ کرنا ہے، خان کا جلسہ کرنا ہے. جلسہ تو خیبر پختونخوا کے اندر ہوگا. ایک تو بات یہ. دوسرا، دو خبریں سن لیں ایک گنڈا پور کے حوالے سے، کیونکہ میں پہلے شروع میں آپ کو بتا چکا ہوں، میں نے آپ کو خبر دی تھی کسی بھی مناسب وقت پر علی امین گنڈا پور کا پتہ کاٹ دیا جائے گا. اور صدیق جان صاحب نے یہ 3 مہینے پہلے خبر دی تھی. میں کہا تھا عمران خان باہر نکل کے جس پہلے بندے کو فارغ کریں گے وہ گنڈا پور ہوگا. نصرت جاوید صاحب کیا کہتے ہیں؟ سینئر صحافی، بزرگ صحافی، کہتے ہیں علی امین گنڈا پور بانی تحریک انصاف سے ملاقات کو اس لیے نظر انداز کر رہے ہیں کہ اگر ان کی اڈیالہ جیل میں بانی سے ملاقات ہوئی تو بطور وزیر اعلیٰ شاید آخری ملاقات ہوگی. یہ نصرت جاوید صاحب کہہ رہے ہیں کہ آخری ملاقات. دوسری طرف کل جو تماشا ہوا، دیکھو خواجہ آصف جو کہہ رہا ہے ٹھیکیدار سیالکوٹ ڈوب گیا، اسٹیبلشمنٹ، وہ سارا وہ تنقید کے پچھلے کئی دنوں سے، مہینوں سے سلسلہ چلتا ہوا آ رہا ہے. اور وہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو فارغ کریں. بدتمیز کیوں ہے خواجہ آصف، فارغ کرو اس کو. اور کل اٹھ کے کھڑے ہو کے اپنی ان کی جماعت کے حنیف عباسی نے کہہ دیا اگر آپ کو اتنا ہی ہائبرڈ نظام لگتا ہے، اتنا ہی آپ کو یہ نظام برا لگتا ہے اور اب آپ کو لگتی ہے تو آپ استعفیٰ دے دیں، ہمیں تو بڑا مزہ آ رہا ہے، ہم تو ٹھیک ہے. آپ کو حکومت میں پھر نہیں رہنا چاہیے، پچھلے کئی سالوں سے، آپ دہائیوں سے آپ حکومت میں ہیں، اگر آپ کو اتنے گلے شکوے ہیں تو پھر آپ استعفیٰ دیں. تو سب نے مشورہ دیا خواجہ آصف کو، کیا مستعفی ہو جائے، عزت اس چیز میں ہے، سائڈ پہ ہو جائیں. آپ کو 2 ٹکے کے لوگ اٹھ کے باتیں سنا رہے ہیں آپ کی اپنی جماعت سے. اور نصرت جاوید صاحب نے یہی کہا، انہوں نے کہا جسے کھڈے لائن لگانا ہو اسے وزیر دفاع بنا دیتے ہیں. خواجہ آصف کی عزت اسی میں ہے، وزارت سے استعفیٰ دے دیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ 10 میں کی پیار وچوں کھٹیا، وہ گانا ہے نا کہ مجھے اس پیار سے کیا ملا، 10 میں کی اس پیار وچوں کھٹیا. یہ کہہ کر کہو کہ مجھے دفن بھی نون لیگ میں کیا جائے کہ میں نون لیگ کا ہوں، مروں گا جیوں گا، لیکن میں استعفیٰ دے رہا ہوں. اس میں ان کی عزت ہے. خواجہ آصف کو کہنا چاہیے کہ مجھ سے وزارت واپس لے لی جائے کیونکہ میں حنیف عباسی سے بے عزتی نہیں کروا سکتا. یعنی استعفیٰ دے دینا چاہیے، سائڈ پہ ہو جانا چاہیے، اس طرح کی چیزوں میں نہیں پھنسنا چاہیے. اچھا جی، فل کورٹ جو ہونے جا رہا ہے، 4 ایجنڈا سامنے آ گئے. نمبر 1 ہائی کورٹ سروسز رولز، نمبر 2 پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز، نمبر 3 ہائی کورٹ کی عمارت کی تعمیر میں مسائل، نمبر 4 فیملی ججز کے اختیارات بڑھانے کا معاملہ. اس پر فل کورٹ ہونے جا رہی ہے. اب مزے کی بات سنیے گا، پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز کا گزٹ نوٹیفکیشن بھی ہو چکا ہے. منظوری اب فل کورٹ سے ہوگی. ایک چیز کا نوٹیفکیشن، گزٹ نوٹیفکیشن ہو گیا. اب یعنی کیا، جس کا نوٹیفکیشن ہو گیا اس کی منظوری آج ہوگی. یہ تو ایسی ہے کہ بچے کا حقیقہ، جس بچے کا حقیقہ ہو جائے اور بچہ ابھی پیدا نہیں ہوا، تماشا ہے نا. گزٹ نوٹیفکیشن ہو چکا ہے اور منظوری آج دی جائے گی. اسی لیے تو جو جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان ہے، انہوں نے بابر ستار صاحب کے بعد بڑا تگڑا خط لکھا ہے. کہتے ہیں بغیر چیف جسٹس کے
NOC کے بیرون ملک سفر سے ججز کو روکنے کی کوئی قانون اجازت نہیں دیتا. اب چیف جسٹس چاہے گا کہ جج چھٹیاں پاکستان میں گزارے یا بیرون ملک. ججز کے سفر کے حوالے سے بنیادی حقوق کے سنگین خلاف ورزی ہے. رات کو کہا تھا نا بابر ستار صاحب نے, اس کا مطلب یہ کہ نام ECL میں ڈال دیا گیا ہے. اس کا تو یہ انہوں نے کہا آج دن 2 بجے اسلام آباد ہائی کورٹ کی فل کورٹ میٹنگ سے جو ہے جسٹس بابر ستار کے بعد جسٹس سردار اعجاز خان نے چیف جسٹس کو خط لکھتے ہوئے لکھا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز کو گزٹ نوٹیفیکیشن ہو چکا. فل کورٹ میٹنگ کے 1.5 روز قبل رولز ججز سے رائے لینے کے لیے بھیجے گئے. لاہور ہائی کورٹ رولز اڈاپٹ کرنے کے حوالے سے ججز کو پریزنٹیشن دی جانی چاہیے تھی. اب ایسے معلوم ہوتا ہے فل کورٹ میٹنگ ایک فارمیلٹی کے طور پر بلائی گئی, بس جسٹ فارمیلٹی. تو یہ صورتحال ہے. اب ہم آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے اگلا ویلوگ دکھائیں گے کہ ہائی کورٹ کے اندر آج کیا میچ پڑا ہے, کیا تماشا لگا ہے. پاکستان زندہ باد.